अस्सलामुअलैकुम मेरे प्यारे दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? आज घर में मौजूद हैं, छुट्टी है। दोस्तों, आज मैं बताऊं कि फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ ये हुकूमत जो है क्यों इतनी उसकी जाने की दिलचस्पी में। आज चीज़ भी आपके सामने आ गई है। जस्टिस फ़ाइज़ ईसा जो सुप्रीम कोर्ट के जस्टिस हैं और जिनकी कम्पिटेंसी पे, ऑनेस्टी पे नोबॉडी कैन रेज़ फिंगर, कोई आदमी उंगली नहीं उठा सकता उसकी ईमानदारी पे और उसकी दियानत पे और उसके कम्पिटेंसी यानी कि उसकी बेहतरीन जज होने पे। ये हुकूमत काफ़ी दिनों से उनके पीछे लगी हुई थी और जिसकी वजह से आप देखें कि ये अनवर मंसूर को इस्तीफ़ा देना पड़ा। और मैंने तभी कहा था कि ये एक इस्तीफ़ा नहीं बनता, ये इस्तीफ़े 4 बनते हैं। मंसूर अली ख़ान का, वज़ीर कानून जिसने ये मशवरा दिया उसका, और सदर पाकिस्तान जिसने ये एहतसाब दाखिल किया है, और वज़ीर आज़म पाकिस्तान जिसके मशवरे से ये रेफरेंस दायर हुआ है। अब दोस्तों, आज देखें इतने चौंका देने वाली जो है ना वो ख़बर आई है। जस्टिस फ़ाइज़ ईसा ने जो जवाब सुप्रीम कोर्ट में जमा कराया है, तो इसलिए वो जस्टिस साहब कहते थे कि मेरा केस ओपन ट्रायल हो, ओपन हो। तो ये हुकूमत ओपन होने से भागती थी क्योंकि इन्हें पता था कि फ़ाइज़ ईसा के ख़िलाफ़ कोई ऐसी बात नहीं। आज उन्होंने कहा है कि मेरे जो बीवी और बच्चों का इल्ज़ाम लगता है कि मैंने प्रॉपर्टी वो ज़ाहिर नहीं की, तो वो मेरी बीवी की प्रॉपर्टी है, बच्चों की प्रॉपर्टी है, वो इंडिपेंडेंट प्रॉपर्टी है, मेरा उसके साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। जबकि मौजूदा वज़ीर आज़म इमरान ख़ान ने अपनी जायदाद भी छुपाई, अपने बीवी बच्चों की जायदाद भी छुपाई और वो डिक्लेयर नहीं की, और वो सादिक और अमीन है। और नवाज़ शरीफ साहब जो हैं वो चोर और डाकू हैं। दोस्तों, इस हुकूमत को पूरा ये ख़तरा है कि अगर ये फ़ाइज़ ईसा साहब इधर रह गए, ये मैं आपको यकीन करो बिल्कुल दिल की बात कह रहा हूँ, मौजूदा हुकूमत की, अगर ये फ़ाइज़ ईसा साहब इधर रह गए और उन्होंने चीफ़ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान भी बनना है, तो ना ये इमरान ख़ान सादिक और अमीन रहेगा और ना नवाज़ शरीफ चोर और डाकू रहेगा। ये उलट हो जाएंगे बिल्कुल। इमरान ख़ान चोर और डाकू हो जाएगा और नवाज़ शरीफ सादिक और अमीन हो जाएगा। इसलिए ये हुकूमत जो है ये किसी सूरत नहीं चाहती कि फ़ाइज़ ईसा को जो है इधर रहने दें। ये तो थोड़े बहुत वकला, हम वकला जो है वो तो उनसे वो हुकूमत ये डरती है। ये वरना ये इन्होंने कब तक का फारिग कर दिया होता। जैसे शौकत अज़ीज़ सिद्दीकी को फारिग किया है, वो मेरा क्लास फेलो है, मैं जानता हूँ वो भी बेहतरीन इंसान है, लेकिन उसको भी करवाया गया है, इसको भी करवाया जा रहा है। और इसके ऊपर सारा इल्ज़ाम वो जो ख़ादम हुसैन का धरना था इस्लामाबाद फैज़ चौक में, उस हवाले से भी इसके ऊपर एलिगेशन लगे, क्योंकि इसने मौजूदा जो ISI के सरबराह हैं इसको तलब किया था कि आपने धरने में पैसे क्यों बांटे थे, किस हैसियत में बांटे थे। वो एक सियासी तौर पे आए थे कि जी हमें इसको जो मौजूदा हुकूमत को गिराना है, तो उसको उठाने के लिए आप आए और आपने लिफाफों में वो हज़ार रुपए दिए और ख़ुद तस्लीम किया। तो ये फ़ाइज़ ईसा साहब का जवाबुल जवाब आज पढ़ लें। आज तमाम अखबारात की हेडलाइन बना हुआ है, क्योंकि इन्होंने टीवी पे वो चीज़ आने नहीं दी, लेकिन अखबारात में वो आया हुआ है। तमाम अखबारों की हेडलाइन में वो ये बयान आया हुआ है उनका कि मौजूदा वज़ीर आज़म ने ऑफशोर कंपनी बनाई, उसको भी छुपाया जो नियाज़ी ऑफशोर कंपनी थी। लेकिन उसके बावजूद भी दोस्तों वो सादिक और अमीन है, और जिसने बच्चे से तनख्वाह नहीं ली अपने बच्चे से, वो चोर और डाकू है। कमाल की बात है ना आपको। इन अक्ल के अंधों को उल्टा नज़र आता है। लैला नज़र आती है और मजनू नज़र आती है और लैला नज़र आता है। ये ऐसे लोग हैं।
تو یہ جو ہے استعفیٰ جو ایک آیا ہے، اور کل پاکستان بار کونسل نے یہ مطالبہ کیا ہے. ہمارے وکیلوں کی سب سے بڑی تنظیم جو ہے وہ پاکستان بار کونسل ہے. اس کے وائس چیئرمین جو ہیں عابد ساکی صاحب ہیں. ان سب نے یہ متفقہ طور پہ مطالبہ کیا ہے کہ وزیر قانون فروغ نسیم جو MQM کا MNA ہے، اس کو فوری طور پہ وہ استعفیٰ دے. اور اس کا جرم یہی ثابت ہوا ہے کہ انہوں نے ججوں کے پیچھے جاسوس لگائے ہوئے ہیں. یہ الزام ہے ان کے اوپر کہ انہوں نے، اس حکومت نے ججوں کے پیچھے جاسوس لگائے ہوئے ہیں اور یہ ان کی جاسوسی کرتے ہیں. اور دوسرا، اس نے جو انور منصور خان نے بھی کہا تھا کہ یہ میں ان ججوں سے کیس نہیں سنواتا، تو بعد میں جو ہے نا وہ اس وقت وہ فروغ نسیم عدالت میں موجود تھا، سارے موجود تھے، تو انہوں نے کہا جی شاباش شاباش انور منصور خان شاباش. جب پاکستان بار کونسل نے کہا کہ یہ استعفیٰ دے تو پھر دوسرے دن انہوں نے اپنا موقف بدلا حکومت نے، اور انہوں نے کہا ہاں ہاں جی استعفیٰ دو، یہ تو ججوں کی بڑی توہین ہو گئی ہے، ان کے اوپر عدم اعتماد کیا گیا ہے. تو دوستو، پاکستان بار کونسل اور وکلاء جو ہے وہ آئین اور قانون کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم کھڑے رہیں گے، ہم نہیں ڈریں گے کسی سے بھی. ہمیں ڈرنے کی ضرورت بھی نہیں ہے انشاءاللہ تعالی. لہٰذا یہ تحریک آگے بڑھتی جائے گی اور اس کو منطقی انجام تک پہنچائیں گے، اور کسی کے حق کے اوپر ڈاکہ نہیں ڈالنے دیں گے. ٹھیک ہے؟ اور اس موجودہ حکومت کا کچا چٹھا سامنے کھل جائے گا. اور میں آج آپ کو بتا رہا ہوں یہ سخت الفاظ میں کہ یہ عمران نیازی صاحب جو ہے نا، یہ بوریا بسترا گول کر کے لندن بھاگیں گے. لندن ان کو کوئی جگہ نہیں ملے گی. جب مشرف صاحب ادھر تھے تو وہ کہتے تھے کہ میں شیر ہوں، شیر، اور میں کہیں نہیں جاؤں گا. تو ساری دنیا نے دیکھا کہ وہ بھاگ کے چلے گئے اور آج تک واپس نہیں آئے. یہ عمران خان بھی ایسے ہی کرے گا. اس کی باتوں پہ نہ جائیں، یہ تقریروں والی سرکار ہے، اس کے اوپر آپ نہ جائیں کہ جناب وہ تو کہہ رہا ہے میں ڈٹ جاؤں گا اور آخری گیند تک لڑوں گا، اور یہ وہی شخص ہے جب اس کے گھر میں چھاپا پڑا تھا تو اپنی بہنوں کو اکیلا چھوڑ کے دیوار پھاند کے تو خود ہی بھاگ گیا تھا. اور یہ بات اس نے خود مانی ہوئی ہے. اپنی بہنوں کی بھی یہ حفاظت نہیں کر سکا تھا جی عمران خان صاحب جو. لہذا اس سے کوئی امیدیں نہ رکھیں، کوئی امیدیں نہ رکھیں. بس جتنا اس نے آنا تھا وہ آ گیا ہے. اب اس کے اوپر کوئی امید نہ رکھیں، نہ اس کوئی عوام کو غریب کے لیے کچھ کر سکتا ہے، نہ یہ کرنے کی پوزیشن میں ہے. لہٰذا ہمارا یہ مطالبہ ہے اس حوالے سے کہ یہ استعفیٰ فروغ نسیم استعفیٰ دے. اور ہمارا قانونی ٹی وی چینل کی طرف سے یہ مطالبہ ہے کہ عمران خان بھی اس میں ملوث ہے. عمران خان کا وکیل ہے انور منصور خان، حکومت کا وکیل. عمران خان کا ڈائریکٹ وکیل ہے وہ حکومت کا، تو اس کے وہ وکیل نے استعفیٰ دے دیا ہے دیکھیں، اور جو کلائنٹ ہے وہ استعفیٰ نہیں دے رہا. تو اس کا استعفیٰ بنتا ہے وہ بھی دیں، اور صدر پاکستان بھی دیں، اور ان کو جو ہے فائز عیسیٰ صاحب کو باعزت طور پہ بری کیا جائے. وہ کسی جرم میں ملوث نہیں ہے. ان کے خلاف صرف بغض، اناد اور یہ خوف ہے جو میں نے آپ کو بتایا ہے کہ یہ الٹ ہو جائے گا. صادق اور امین چور ڈاکو ہو جائے گا، اور جو چور ڈاکو ہے وہ صادق و امین ہو جائے گا. تو دوستو، آپ کو سبسکرائب کرنے کا بہت بہت شکریہ، اور ٹی وی دیکھنے کا بہت بہت شکریہ، تعاون کا بھی بہت بہت شکریہ. انشاءاللہ تعالی یہ تحریک ہماری آگے چلتی رہے گی، اور ہم حق سچ کی بات کرتے رہیں گے. اور آپ کو پتہ ہے کہ پاکستان بار کونسل، پنجاب بار کونسل، وکلاء جو ہے سارے فائز عیسیٰ کے ساتھ بھی کھڑے ہیں، آئین اور قانون کے ساتھ بھی کھڑے ہیں، اور عوام کے ساتھ بھی کھڑے ہیں. جب بھی موقع ملے گا انشاءاللہ ان کے لیے تحریک چلائی جائے گی. تو میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں. اتوار والے دن میں نے آپ کی یہ سمع خراشی کی ہے. سمع خراشی ہوتا ہے کانوں میں کوئی بات زبردستی ٹھونسنا. تو مجھے امید ہے کہ آپ جو کو میری ویڈیو یہ پسند آئی ہوگی، اور انشاءاللہ اگلی ویڈیو تک آپ سے اجازت. اور فروغ نسیم صاحب فوراً استعفیٰ دو، عمران خان صاحب فوراً استعفیٰ دو، اور عارف علوی صاحب فوراً استعفیٰ دو. یہ آپ نے جرم کیا ہے، ججوں کی جاسوسی کی ہے، عدلیہ کو بدنام کرنے کی کوشش کی ہے،
اور یہ ان کے اوپر آپ کا توہین عدالت بھی بنے گا اور کیس بھی چلے گا اور یہ وزارتیں بھی ساری ختم ہوں گی. تو فروغ نسیم فوراً سٹیپ ڈاؤن ہو جاؤ. خدا حافظ.